بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا وملكان ينزل من السماء، يقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. رواه البخاري. صحیح بخاری کی یہ حدیث ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی، جس کے راوی صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ہر صبح آسمان سے دو فرشتے اترا کرتے ہیں اور پھر دونوں دعا کرتے ہیں. ایک فرشتہ دعا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہم اعط منفقا خلفا، اے اللہ جو خرچ کرنے والے ہیں ان کو اچھے جانشین عطا فرما. تو دوسرا فرشتہ کہتا ہے کہ اللہم اعط ممسکا تلفا، کہ اللہ جو خرچ نہیں کرتے ہیں، بخیلی کرتے ہیں، انہیں برا جانشین، مال کو برباد کرنے والا جانشین عطا فرما. یہ حدیث جس میں دو فرشتوں کی دعاؤں کا تذکرہ ہے، اور یہ کہ ہر صبح یہ دو فرشتے نازل ہوتے ہیں اور ہر صبح یہ فرشتے دعا کرتے ہیں خرچ کرنے والے کے حق میں مال کی حفاظت کی دعا، خرچ نہ کرنے والے کے حق میں مال کی بربادی کی دعا. فرشتہ کہتا ہے کہ اے اللہ جو تیرے راستے میں خرچ کرتا ہے اسے اچھا جانشین عطا فرما. اچھا جانشین عطا فرما یعنی اس کی اولاد کو ایسی بنا، اس کے بیٹے کو ایسا بنا کہ کل کے روز اس کی اولاد اور اس کا بیٹا اس کے مال کو بڑھانے والا بنے، اس کی تجارت کو بڑھانے والا بنے. یہ خرچ کرنے کی برکت ہے کہ باپ اگر خرچ کرے گا تو بیٹوں میں مال کی حفاظت کا سلیقہ اللہ کی جانب سے آئے گا، مال کی بچے حفاظت کریں گے اور ترقی کی راہ پہ لگائیں گے اس مال کو بچے. اور ضروری نہیں کہ بیٹا ہی ہو، اللہ ایسے اسباب فراہم کرے گا، ایسے دوست، ایسے بزنس پارٹنر جو اس کے مال میں بڑھوتری اور برکت اور اضافے کا سبب بنے گے. اور اگر یہ نہ ہو، انسان بخیل ہو، خرچ نہیں کرتا ہے، بن کر کر کے رکھتا ہے، خزانے بنا بنا کے رکھتا ہے، دیتا نہیں اللہ کے راستے میں، تو پھر اعط ممسکا تلفا، ایسی اولاد سے اللہ اسے نوازے گا کہ زندگی میں جو بھی اس نے جمع کر کے رکھا وہ اولاد چند دنوں میں وہ سارے مال کو برباد کر کے چھوڑ دے گی. کمانا تو نہیں جانے گی، صرف گوانا آئے گا اس اولاد کو. تو مطلب یہ ہے، حدیث یہ بتاتی ہے کہ خرچ کرنے سے کبھی مال گھٹتا نہیں ہے. ایمان اور یقین ہو تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہے. پیارے نبی نے قسم کھا کے ایک حدیث میں فرمایا تھا کہ ما نقص مال من صدقہ، کہ صدقہ کرنے سے کبھی کسی مال میں کمی واقع نہیں ہوتی.
بظاہر ہمیں دکھ رہا ہے کہ ہم نے صدقہ کیا مال میں سے کچھ کم ہو گیا، لیکن مال میں برکت کے اسباب جو پیدا کرتا ہے رب العزت، وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، جو کچھ بھی تم دو گے اللہ اس کی جگہ تمہیں اور نوازے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کے راستے میں جو بھی پیسہ خرچ ہوگا تو یاد رکھو کہ اس سے مال میں ہرگز ہرگز کمی واقع نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کو خرچ کرنے کی صفت بہت پسند ہے، بہت پسند۔ قرآن کا پہلا صفحہ کھولیے آپ، اہل ایمان کی جو صفات ملتی ہیں قرآن کے پہلے صفحے میں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، کہ میرے بندے وہ ہیں کہ ہمارے دیے ہوئے مال میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ تو مومن کی ایک لازمی صفت ہے، خرچ کرنا چاہیے۔ اب خرچ سب سے پہلے جو واجبی زکوٰۃ ہے، اللہ نے صاحب حیثیت بنایا ہے، مال دیا ہے، سالانہ جو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے زکوٰۃ نکالنا چاہیے۔ زکوٰۃ کے علاوہ نفل صدقات ہوتے ہیں، کہا جاتا ہے ان فی المال لحقا سوى الزکاۃ، تو واجبی زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ نفل صدقات بھی۔ سال بھر بھوکے ہمارے گھر آتے ہیں، ضرورت مند ہماری دہلیز پہ پہنچتے ہیں، رشتہ دار اپنی ضرورتیں لے کے ہم تک آتے ہیں، ان سب کی ضرورتوں اور مجبوروں کا لحاظ رکھنا ہے، اور ان ضرورتوں کو پورا کرنے میں ہم سے جو ہو سکتا ہے وہ کرنا ہے۔ بخیلی رکاوٹ بنتی ہے، بخیلی کا مزاج اس میں رکاوٹ بنتا ہے۔ انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس سے لڑے، اپنے نفس سے مجاہدہ کرے، بخیلی کے اس جذبے کو کچل کر اللہ کے راستے میں دے، واجبی زکوٰۃ بھی دے، نفل صدقات بھی دے، اور اس یقین کے ساتھ جو میں دے رہا ہوں وہ باقی ہے، اور میں اپنے اوپر جو خرچ کر رہا ہوں وہ فانی ہے۔ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر بکری ذبح ہوئی، بکری ذبح ہوئی اور اس بکری کا گوشت صدقہ کر دیا گیا، صرف ایک ہاتھ بچا رہا، گھر میں ایک ہاتھ بچا رہا، باقی سارا گوشت صدقہ کر دیا گیا۔ پیارے نبی نے پوچھا کہ اس بکری میں سے کیا بچا ہے؟ ام المومنین رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ ساری بکری خرچ ہو گئی، صرف یہ ہاتھ بچا ہے، یہ ہاتھ بچا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ یوں کہو ساری بکری بچی ہوئی ہے سوائے اس ہاتھ کے، تو اپنے لیے جو رکھے ہیں وہ بچا نہیں ہے، اللہ کے راستے میں جو دے دیے ہیں وہ محفوظ ہے، وہ باقی ہے، کیونکہ وہ ملنے والا ہے۔ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، اللہ کے راستے میں جو دیا ہے، جو خرچ کیا ہے، وہ ملنے والا ہے، اجر کی شکل میں ملنے والا ہے، ثواب کی شکل میں ملنے والا ہے۔ تو اس لیے پیارے نبی نے فرمایا، یہ نہ کہو کہ صرف ہاتھ بچا ہے اور ساری بکری خرچ ہو گئی، بات یوں کہو کہ سوائے ہاتھ کے ساری بکری بچی ہے۔ تو یہ سبق ہے کہ اللہ کے راستے میں دینے سے مال کبھی گھٹتا نہیں ہے، کم ہوتا نہیں ہے۔ رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ کے راستے میں اس کے بندوں پر خرچ کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔